جسٹس بابر ستار کبھی دوسرے ملک کے شہری نہیں رہے، سوشل میڈیا مہم بدنیتی پر مبنی ہے۔ اسلام آباد ہائی کورٹ نے جسٹس بابر ستار سے متعلق سوشل میڈیا مہم مسترد کر دی۔ اعلامیے میں کہا گیا، سوشل میڈیا پر جسٹس بابر ستار اور ان کی فیملی کے خلاف بے بنیاد اور جھوٹی خبریں چلائی جا رہی ہیں۔ جسٹس بابر ستار نے آکسفورڈ لا کالج اور ہارورڈ لا کالج سے تعلیم حاصل کی، امریکہ میں پریکٹس کی اور 2005 میں پاکستان واپس آئے۔ جسٹس بابر ستار کی پاکستان اور امریکہ میں جائیداد ٹیکس ریٹرنز میں موجود ہے۔ Yeah.